السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is وليد العلعلي. I am owner of وليد العلعلي Tourism Company. We will talk in the Urdu. My Urdu is very weak. Tora Tora Urdu baat karta hai. Wo hamara ek dost hai idhar hi. Wo he will guide me. Kuch din pehle video viral ho gayi thi. Amjad Ali ka فيديو جو بولا دن بيس اور 44,000 وداوت انوسي دن بيس یہ بولا. دوسرا دن میں ہمارے پاس آیا جو دوسرا ویڈیو جو بنایا ہے جو کندورا پہ لوکل ہے وہ ہم ہے. ایکچولی آئی ڈونٹ نو ہم کو معلوم نہیں ہے پہلا ویڈیو میں وہ کیا بولا کیا کر رہا ہے ہم کو نہیں معلوم. نہ ہمارا اس کے ساتھ کچھ ڈیل ہوا. وہ بولتا ہے کمپنی ہے, بولتا ہے اوتورائز ہے, بولتا ہے یہ ہے, بولتا ہے وہ ہے. بعد میں جب آیا ہمارے ساتھ بولا ولید I want to do a small video, تھوڑا ویڈیو بنائے گا پیپل کو گائیڈ کرو. میں گائیڈ کیا, میں بولا نارمل ہے, everything is normal process, application, interview and انشاءاللہ ویزا مل جائے گا اگر تو پاس ہو گیا تو. یہ مطلب ہمارا. بعد میں ڈالا یہ ویڈیو, ہمارا ڈالا ویڈیو. بعد میں لوگ بول رہا ہے, پیپل واز اسٹارٹ ٹو ٹاک, دیر سیئنگ یہ کندورا والا, یہ اماراتی نہیں ہے, یہ بنگالی ہے, اینڈ یہ نہیں معلوم کدھر کا ہے. کیونکہ لوگ کو معلوم ہے اماراتی ایسا نہیں کرتا ہے. اماراتی پیپل دے آر ناٹ ڈوئنگ. When you will find the Marathi, tumko loko rare, you will find rare in the visa work. Baad mein kya hua? Baad mein sab log humko phone karta hai, bolta hai, Walid, what is this happen? What is going on? Are you doing a dun base? I say, no, mere paas kuch bhi nahi hai. Hum kyun karega dun base? Ye kaun hai? Who is this guy? Why I will make a deal with them? Who talk? میرے آفس میں کوئی بات کیا؟ سب کو میں پوچھا, میرا امپلائمنٹ کو, میرا اسٹاف کو میں پوچھا, تم لوگ کچھ ڈیل کیا؟ بولا نہیں. میں امجد کے ساتھ میں بس آفس میں دو بار ملا ہے, بس ملاقات تو تھا اس اونلی. بہت ایسا ویسا ہے, اینڈ میرا کوئی دخل نہیں ہے. میں اس کو نہیں بولا 44, میں دن نہیں کیا اس کے ساتھ, یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا. پھر اس ویڈیو میں پریشر آیا اس کا, نہیں معلوم کیا ہو گیا. بعد میں سیکنڈ ویڈیو میں ہمارے پاس آیا, ہی تھرو ایوری تھنگ آن می. وائی؟ میں کچھ بولا تم کو, میں کچھ دیا تم کو, ڈیل ہوا, بات کیا, پروف ہے, اگریمنٹ ہے, اوتورائز میں دیا ہے. اوتورائز کا مطلب جب میں دیتا ہے, اس ول بی اے کانٹریکٹ بی ٹو بی. میں بی ٹو بی کرتا ہے, آئی ایم ورکنگ ہول سیلر ان دا مارکیٹ. آئی ڈونٹ نیڈ یور ایڈورٹائزنگ اور اینی تھنگ بیکاز آئی ایم ہول سیلر ان دا مارکیٹ. The one I'm making deal with the company, B2B, company to company. I don't know why he make the video and why he did like this. And thank you for everyone, video viral ho gaya market mein pura. Bal mein humko video dekha, hum bolta hai, alhamdulillah humko video jaldi mila hai. Just I want to see what the wrong. بعد میں ہم کو معلوم ہوا یہ ایسا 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 بولا اپنا پرانا ویڈیو میں. بعد میں ہمارا اوپر پیک ہے, لا حبیبی, لا امجد, آئی ایم ولید, آئی ایم لوکل فروم امارت, آئی ول ناٹ ڈو لائک دس فیک اینڈ دن بیس. ہو آئی ایم, آئی ول ڈو دن بیس. ہو آئی ایم, آئی ایم نارمل, آئی ایم آرڈینری گائے پرسن. وائی آئی ول ڈو فار وٹ؟ I don't have any special. I am a normal. Normal business. With the, like everyone doing. But it's different. I am in the visas. Because no Emirati people. It's very rare. Abhi may complain. I did complain. In legal department. Abhi inshallah kanun baat karega. Hum baat nahi karega. Kanun baat karega. Kyun tum mention kiya Walid? ہمارا ویڈیو میں تو مینشن کیا ولید اماراتی,
No. Yes, I'm not. Walid Emirati, yes, I am local. I am Emirati. Walid not Emirati. Tumbola Walid Pura Emirat. This is wrong. This is wrong. If you did any mistake, so why you threw your mistake on me? The people don't know me. I'm not a star in the social media. Yeah, I'm not active like you in social media. I am not a good speaker also. Anyway, please share Karoye video. جو ویڈیو ڈالا ہے سب لوگ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ہمارا بات سمجھو ہمارا کوئی دخل نہیں ہے امجد کے ساتھ نہ اس کا دل کے ساتھ نہ اس کے ساتھ نہ اس کا ویڈیو میں ہم آیا نہ سیکنڈ ویڈیو میں جب ہم تھا ہم یہ بات